بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو کک وتھ مریم. آج میں کلیجی کڑھائی بناؤں گی. یہ بہت ہی مزے کی بنے گی. بکرے کی، گائے کی یا مرغی کی، یہ کسی کے لیے بھی آپ کوئی سے بھی آپ کلیجی کے ساتھ یہ ریسیپی بنا سکتے ہیں. چلیں یہ ریسیپی شروع کرتے ہیں. یہاں پہ میں نے 750 گرام جو ہے کلیجی لے لی ہے. آپ اس کے ساتھ دل بھی ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ کو پسند ہے. یہاں پہ میں نے 2 ٹماٹر کو پیسٹ بنا لیا ہے تھوڑا سا پانی ڈال کے. 1 پیاز کو گرائنڈ کر لیا ہے تھوڑے سے پانی کے ساتھ. اور یہاں پہ میں نے 4 ہری مرچیں لی ہیں جن کو میں نے ہاف کر دیا ان کو، اور ان کو اس طرح سے کاٹ لیا. فریش کورینڈر، تھوڑا سا دھنیا لے لیا ہے، 1 ٹیبل اسپون بٹر، 1.5 ٹیبل اسپون کسوری میتھی، 1 ٹی اسپون گرم مسالہ، 1 ٹی اسپون ہلدی، 1 ٹیبل اسپون ریڈ کرش چلیز، 1 ٹی اسپون ونیگر، 1 ٹیبل اسپون لیمن جوس، لہسن ادرک کا پیسٹ، تھوڑا سا ادرک لیا اور 10-12 جوے میں نے لہسن کے لے کے اس کو اچھی طرح سے تھوڑے سے پانی کے ساتھ گرائنڈ کر لیا. 1 ٹی اسپون زیرا پاؤڈر، 1 ٹی اسپون بلیک پیپر، 1 ٹیبل اسپون ڈرائی کورینڈر دھنیا پاؤڈر، 2 ٹیبل اسپون آئل، 2 ٹیسٹ نمک 1 ٹی اسپون. اب یہ ریسیپی شروع کرتے ہیں. اب یہ باؤل کے اندر کلیجی میں نے لے لی ہے. اب میں اس کے اندر اس کی میرینیشن پہلے کروں گی. کٹی ہوئی لال مرچیں یہ ڈالوں گی، سالٹ یہ ڈالوں گی، وینیگر، دھنیا پاؤڈر، ہلدی، بلیک پیپر، زیرا پاؤڈر، لہسن ادرک کا پیسٹ، اور یہاں پہ 1/2 ٹی اسپون آئل. 2 ٹی اسپون لیا تھا، 1 ٹی اسپون ابھی ہم ڈالیں گے، 1 ٹی اسپون ہم بعد میں ڈالیں گے. اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کریں گے. یہ بہت اچھی طریقے سے مکس ہو گیا ہے. اب اس کو آدھے گھنٹے کے لیے کور کر کے میں رکھ دوں گی. اب یہ میں نے ایک پین لے لیا ہے. یہاں پہ آپ کڑھائی بھی لے سکتے ہیں اور اس طرح سے پین بھی لے سکتے ہیں. اور اس میں آئل اور بٹر، آئل بٹر ڈال دیا. اب میں اس کو ڈرائی کروں گی اچھی طرح. اب میں اس میں انین پیسٹ ڈال دوں گی، فلیم ہائی کر دوں گی. اور انین کا پانی اس میں ڈرائی کروں گی. اب یہ دیکھیں پانی اچھے سے ڈرائی ہو گیا ہے اور اس کے اندر یہ میرینیٹڈ کلیجی 1/2 آور ہو گیا ہے. اس کو میں ڈال دوں گی. ایک چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ فلیم ہائی ہونی چاہیے. ہائی فلیم پہ آپ نے کلیجی کک کرنی ہے. اس کو کور نہیں کرنا اور اس کو اتنا کک کرنا ہے کہ پانی سارا ڈرائی ہو کے آئل اوپر آ جائے. یہ دیکھیں کلیجی بہت اچھے طریقے سے ڈرائی ہو گئی ہے. اب میں اس کے اندر یہ ٹماٹو پیسٹ، فلیم ہائی بھی ہونی چاہیے، اور لیمن جوس، اور اس کو ہائی فلیم پہ دوبارہ سے کک کروں گی 1-2 منٹ کے لیے جب تک یہ پانی اچھے سے ڈرائی نہ ہو جائے. یہ دیکھیں اس کا پانی بہت اچھے سے ڈرائی ہو گیا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے گرم مسالہ، کسوری میتھی، ہری مرچیں اور دھنیا یہ ڈال کے آپ نے اچھے سے مکس کرنا ہے. 1 منٹ تک ڈھک کے اس کو دم پہ رکھنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو اس کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. کلیجی کڑھائی تیار ہو گئی ہے. آپ اس کو ضرور ٹرائی کرے گا اور مجھے فیڈ بیک دے گے. بہت ہی مزے کی بنتی ہے. کوئی سے بھی آپ کلیجی یوز کر سکتے ہیں، گائے کی، مرغی کی، یا پھر آپ بکرے کی، کوئی سی بھی کلیجی آپ یوز کر سکتے ہیں. اور اس ریسیپی کو ٹرائی کریے گا، ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریے گا اور مجھے فیڈ بیک دیے گا یہ کیسی بنی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں،
और बेल आइकॉन का बटन लाजमी दबाएगा ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस मिल सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।